سلام الله على ياسين رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑوں میں سوتا تھا صلاۃ اللہ سلام اللہ علی یاسین رسول